رابطے کے لیے آپ ہم سے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں 0-3-3-2-2-8-2-9-3-6-3. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں حبیب اللہ خان رائل آرمز کمپنی سے, اور آج ہم ایک ہی دن پہ کافی ویڈیوز اس لیے بنا رہے ہیں تاکہ ہمارے ساتھ ٹائم کا بہت کافی مسئلہ ہوتا ہے, تو ہمارے پاس جب بھی ٹائم مل جاتا ہے تو ہم اب چاہتے ہیں کہ ہم سب کو انفارمیشن اس کے بارے میں دے دیں. آج ہماری ایک ویڈیو ہے گلوک 26 کے بارے میں. ہم نے مکسچر کیا ہوا ہے Gen 4 Gen 5 کو, ہم نے مکسچر کیا ہوا ہے, یعنی کہ فریم اس کا جین 4 کا ہے, گلوک 19 جین 4 جنریشن 4 کا, اور جو اس کا سلائڈ ہے وہ ہم نے گلوک 19 جین 5 کا ڈیزائن کیا ہوا ہے. تو ہوتا تو یہ سیم ہی ہے, جین 5 میں صرف نیچے کی گرپس تھوڑی سی چینج ہوتی ہے, باقی اس میں کوئی چینجز نہیں ہوتی. وہ بھی انشاءاللہ ہماری عید کے بعد لانچ ہونے والا ہے نیا فریم جو جین 5 کا ہے, مگر ابھی ہم نے چاہا کہ مکسچر کر دیں کیونکہ ہمارے کسٹمرز کا آرڈر ہوتا ہے, تو اس کے ساتھ ہم ویڈیوز بھی شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے سب ویورز کو پتہ بھی لگے کہ ہم کیا بنا رہے ہیں اور اس کو کس چیز میں یوز کر رہے ہیں اور اس کی کارکردگی کیا ہے. تو یہ ہے ہماری گلوک 26 جین 5 مکسچر میں اس کا میگزین چیمبر چیک کر لیں. اچھا, یہ ایک بہت ہی کمپیکٹ پسٹل ہوتی ہے جیسے کہ آپ چیک کر سکتے ہیں, اور یہ پاکٹ پسٹل ہوتی ہے 9mm کیلیبر میں. اس کی جو میگزین کی کیپیسٹی ہوتی ہے یہ 10 راؤنڈس کی ہوتی ہے, اور اس کی جو دو میگزین ملی جاتی ہے, ایکسٹینڈڈ میگزین بھی مل سکتی ہے اس کے ساتھ, یعنی کہ ملتی ہے دو, ایک ایکسٹینڈڈ میگزین ملتی ہے اور ایک اس کو 10 راؤنڈس کا میگزین ملتا ہے. ایکسٹینڈڈ میگزین کے ساتھ اس کی گرپ تھوڑی سی بڑی ہو جاتی ہے, اور اس کا یعنی کہ جو بندے کے گرپ ابھی میری جس طرح ہاتھ ہے تو یہ بہت ہی ایزی ہوتا ہے اپنے ہاتھ میں, یعنی کہ بعض اوقات بندے ہوتے ہیں اس کی گرپ بالکل ہاتھ میں نہیں آتا گلوک 26 کے, جیسے کہ میری انگلیاں ہیں چھوٹی پتلی, جس کی انگلیاں موٹی ہو تو اس کو یہاں پہ کیری کرنا یہ بہت مشکل ہوتا ہے, تو اس کے لیے بھی ہم نے آسانی پیدا کی ہے. اس کے ساتھ ہم 19 شاٹ کا میگزین دیتے ہیں. میرے خیال سے اس وقت پہ میں بھول گیا ہوں اور ویڈیو میں شو نہیں کر سکتا ہوں, مگر موسٹلی آپ لوگوں نے چیک کیا ہوگا اور انشاءاللہ اس کے بعد میں آپ کو وہ دکھاؤں گا بھی. تو یہ ہوتا ہے کہ اس کو اگر لگایا جائے تو میں آپ کو دکھاتا بھی ہوں. اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ یہ باہر جب ہوتا ہے تو اس جگہ کو کور کرنے کے لیے ایک گرپ ملا جاتا ہے, اس کو بولتے ہیں ایکس گرپ, تو یہ آپ کے ساری انگلیاں اٹیچ ہو جاتی ہے, تو اس کا گرپ 19 شاٹ کا ہی بن جاتا ہے, اور یہ میگزین بھی آپ کا 15 شاٹ کا میگزین ہوتا ہے, تو 15 شاٹ کے ساتھ اس کی کیپیسٹی بھی زیادہ ہو جاتی ہے اور گرپ بھی آپ کا اچھا ہو جاتا ہے. دوسری بات, اس کی جو ڈبل لائننگز بولٹ ہوتی ہے تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ اگر بعض اوقات جیسے میں یہاں سے لوڈ کرتا ہوں, ٹھیک ہے, کوئی یہاں سے لوڈ کرتا ہے تو میں تو عموماً یہاں سے لوڈ کرتا ہوں, ہر کسی کی اپنی ایک چوائس ہوتی ہے, تو یہ اس کے لیے انہوں نے آسانی کی ہے کہ آپ یہاں سے اگر لوڈ کرنا چاہو یہاں سے کرنا چاہو, یا آپ یہاں سے لوڈ کرنا چاہو یہاں سے کرنا چاہو, تو یہ آپ کے لیے ایزی پڑ جاتا ہے لوڈ کرنے کے طریقے میں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کی جو میگزین کی کوالٹی آپ چیک کریں تو ماشاءاللہ بہت ہی بہترین کوالٹی دی ہے, کبھی آپ کو کمی محسوس نہیں آئے گی اس میگزین میں, اس پسٹل میں, کہ بھائی یہ کوئی لوکل ہے یا اس میں کوئی یہ چیز ہے یا فنیشنگ وائز ہے. ماشاءاللہ نو ڈاؤٹ ہم نے بالکل اس کو پرفیکٹ بنایا 110%, اور ہماری کمپنی کی طرف سے اس میں ایک لائف ٹائم وارنٹی دی جاتی ہے اس ویپن کی. اب کتنی کمپیکٹ ویپن ہے, لیڈیز ویپن بھی اس کو بولا جاتا ہے, مگر بیسکلی آپ اگر میرے کیمرہ مین جیب کو شو کریں تو یہ دیکھیں, یہ آپ کے پاکٹ میں آ گیا, یعنی کہ یہ آپ کے پاکٹ میں آ گئی, آپ نے لوڈ کیا, آپ نکالیں اور یہ لوڈ کریں اور یہ چلائیں,
तो बात ऐसी है कि ये हमने परफेक्ट बनाई है, इसके इंटरनल पार्ट्स टोटली हम जेन्युइन यूज़ करते हैं, इसकी फायर पिन भी जेन्युइन यूज़ करते हैं, बैरल 4150 यूज़ करते हैं। एक वेपन की आपको 12000 राउंड्स की बैरल लाइफ मिले, आप 12 सालों में भी नहीं चला सकते, और 45000 का वेपन अगर आपको 12-13 साल गुजार ले तो ये बहुत बड़ी बात होती है, और 12-13 साल के बाद भी ये आपको बैरल इसकी जब ख़त्म होती है तो इसकी रीब्राउनिंग होती है, यानी कि आपको चेंज किया जाता है हमारी रॉयल आर्म्स कंपनी की तरफ से। तो इसी तरह इंशाल्लाह वल खैर आपको मज़े की वीडियोस और मज़े की पिस्टल इसी तरह आती रहेंगी। आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कीजिएगा जी, बेल का आइकन है उसको लाजमी दबाइएगा ताकि हर हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहे, और आप उसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा जी। अपना ख्याल रखिएगा जी। अस्सलामु अलैकुम।